अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको बताने जा रहा हूँ हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम का किस्सा। अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो ये पूरा वीडियो देखने के लिए, हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम का किस्सा समझने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। तो आप चलते हैं हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम के किस्से की तरफ। हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम जो यहूदी मसीह रवायत में सलेमान के नाम से मशहूर थे, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के 19 बेटों में से थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम इसराइल के दानिशमंद बादशाह और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नबी और रसूल सुब्हानहू व तआला के थे। चुनांचे जब दाऊद अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो उनकी जगह सलेमान अलैहिस्सलाम बन गए, जिन्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने वालिद की नबूवत की मीरास को आगे बढ़ाने के लिए मुंतखब किया था। उसे बहुत से तौफ़ से नवाजा गया और वो अब बनी इसराइल पर एक आदल और दानिशमंद हुक्मरान रहा। कुरान में इसका जिक्र है और सलेमान अलैहिस्सलाम ने दाऊद अलैहिस्सलाम को वारिस में हासिल किया। सूरह नमल आयत 16। लेकिन याद रखें कि इसका मतलब माल या जायदाद की वारसत नहीं है। सही बुखारी 6725 की एक रवायत में है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारी जायदाद यानी अंबिया का मादी माल वारिस में नहीं मिल सकता और जो कुछ हम छोड़ेंगे वो सदका में खर्च किया जाएगा। बल्कि हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम को जो कुछ विरासत में मिला वो उनके वालिद की सल्तनत और इल्म में था। बेशक इल्माए अंबिया के वारिस हैं और अंबिया दीनार या दरहम नहीं छोड़ते। हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम की तवाज़े, हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम ने इस दुनिया में बहुत ज़्यादा कामयाबी और सआदतें हासिल की। उसे दूसरा अंबिया के मुकाबले में एक मुनफरद मुकाम पर रखा गया था, क्योंकि वो एक पूरी सल्तनत पर अख्तियार रखता था। ये सल्तनत तारीख में किसी दूसरी सल्तनत के बरक्स थी। उसने ना सिर्फ इंसानों पर बल्कि जिन्नों और मुख्तलिफ जानवरों पर भी हुकूमत की। वो अपने लीडर के तौर पर सबकी तारीफ़ और प्यार करते थे। मज़ीद बना अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह नमल की आयत 17-15 में बताता है कि उसने अपने नबी को किस तरह खुसूसी सलाहियतों से नवाजा। बेशक हमने दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम को इल्म अता किया और उन्होंने इकरार में कहा, तमाम तारीफ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए हैं जिसने हमें अपने बहुत से वफादार बंदों पर फजीलत दी है। और दाऊद अलैहिस्सलाम के बाद सुलेमान ने कहा कि ए लोगों, हमें परिंदों की ज़बान सिखाई गई है और हमें हर वो चीज़ दी गई है जिसकी हमें ज़रूरत है। ये वाक़ई एक बहुत बड़ा एजाज़ है। सलेमान अलैहिस्सलाम के जिन्हों, इंसानों और परिंदों की फ़ौजें उसके लिए जमा थी, बिल्कुल मुनज़्ज़म थी। हज़रत सलेमान अलैहिस्सलाम के तमाम तरीक़ों को बयान करते हुए जिस तरह से वो जवाब देते हैं वो गैर मामूली से कम नहीं है। ताकत और कामयाबी उसके स्टेशन के ज़्यादातर लोगों को करप्ट कर देगी। फिर भी ये बरतरी उसे अता की गई थी सिर्फ उसकी आज़ज़ी में इजाफा हो। उसे जो कुछ भी दिया गया उसे उसके खालिक की तरफ से बराह रास्त तोहफ़ा समझा जाता है। और उस तरह जैसा कि आयत हमें बताती है, उसने जवाब दिया, अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें और शुक्र अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए है। नेज़ इन तमाम नेमतों का जिक्र करते हुए सबसे पहले जो चीज़ जिक्र की गई है वो इल्म का तोहफ़ा है। बाद मुफस्सिरीन ने तजवीज़ किया है कि ये खूबी इल्म की अज़मत को इंसानों और जिन्नों पर हाकिम होने के साथ साथ परिंदों और दूसरे जानवरों की ज़बान बोलने से भी ज़्यादा ज़ाहिर होती है। नबी दाऊद बतौर तहरीर, यहाँ इल्म से मुराद दुनियावी ज़िंदगी और नबूवत को समझना है। तफ़हीम अल कुरान में मुनसब लिखते हैं कि इससे मुराद है हकीकत का इल्म। ये इल्म कि जो कुछ उनके पास है वो उनका नहीं है बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का तोहफ़ा है, और इन चीज़ों पर जो भी हकूक़ और उनका अता किए गए हैं उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मर्ज़ी के मुताबिक इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने जवाबदेह होंगे। हकीकी मालिक उनके हकूक़ के सही और गलत इस्तेमाल के लिए ये इल्म इस जहालत के बरक्स है जिसमें फ़िरौन शामिल था। फ़िरौन को तसल्तुत और हुकूमत दी गई थी, लेकिन उसकी जहालत ने
اسے ایک الگ راستہ پر ڈال دیا۔ اس کا موازنہ حضرت سلیمان علیہ السلام سے کریں جن کا کردار صحیح علم پر استوار تھا، جس کا نتیجہ بالکل مختلف نکلا۔ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کن لوگوں کو سب سے زیادہ آزمائش میں ڈالا گیا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ انبیاء ہیں، پھر اگلے سب سے اچھے، پھر اگلے سب سے اچھے۔ آدمی کو اس کے مذہب کے مطابق آزمائش میں ڈالا جاتا ہے۔ اگر وہ اپنے دین پر قائم ہے تو اس کی آزمائشیں زیادہ سخت ہوں گی۔ اگر وہ اپنے دین میں کمزور ہے، مذہب میں اس کی طاقت کے مطابق اسے آزمایا جاتا ہے۔ جامع ترمذی 2398۔ قائد کے طور پر حضرت سلیمان علیہ السلام کی ذمہ داری گوکا کا کاغذ پر ایسا لگتا ہے جیسے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس سب کچھ تھا، لیکن یہ مصیبت یا آزمائش کے بغیر نہیں تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن میں فرماتا ہے کہ ہم نے سلیمان علیہ السلام کو آزمایا۔ اس کی دولت اور بادشاہی شاید ایک نعمت معلوم ہوتی ہے، لیکن حقیقت میں یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ایک مشکل امتحان ہے۔ اس پوزیشن میں کتنے لوگ محسوس کریں گے کہ انہوں نے لاٹری جیت لی ہے، لیکن قیامت کے دن انہیں احساس ہوگا کہ یہ ان کے ایمان کے لیے سب سے بری چیز تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک رہنما اور نبی دونوں کی حیثیت سے بہت سی ذمہ داریاں اپنے کندھوں پر نبھائیں۔ سب سے پہلے اور سب سے اہم یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بندہ ہونے کے ناطے وہ مسلسل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذکر میں مشغول رہے۔ قرآن ان کی تعریف کرتے ہوئے کہتا ہے اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو سلیمان علیہ السلام سے نوازا، وہ ایک بہترین بندہ تھا، یقیناً وہ ہماری طرف توبہ کرنے اور تعریف کرنے میں عظیم تھا۔ ایک دن جیسے ہی رات تیزی سے قریب آ رہی تھی، اس کے بہترین تربیت یافتہ گھوڑے ایک مہم کے لیے تیار کیے گئے اور حتمی معائنہ کے لیے اس کے پاس لائے گئے۔ یہاں وہ ان کی خوبصورتی اور ان کے لیے اس کی محبت سے مرعوب ہو گیا۔ قرآن اس واقعے کو بیان کرتے ہوئے کہتا ہے، ایک شام اس کے پاس عمدہ نسل کے اچھے تربیت یافتہ اور دوڑتے گھوڑے لائے گئے۔ اس نے کہا، دیکھو میں اپنے رب کی یاد کی وجہ سے ان اچھی چیزوں سے محبت کرنے آیا ہوں، یہاں تک کہ وہ پردے کے پیچھے چلا گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام الخیر سے اپنی محبت سے لمحہ بھر کے لیے مشغول ہو گئے، جس کا ترجمہ اچھی چیزوں سے محبت کے لیے کیا گیا ہے۔ اس صورت میں ان کے گھوڑے آیت جاری ہے یہاں تک کہ یہ پردے کے پیچھے چلا گیا، اور یہاں اس کو مفسرین نے افق سے پرے سورج کے غروب ہونے کا حوالہ دیا۔ چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے غیر ارادی طور پر عصر کی نماز کا وقت چھوڑ دیا۔ یہ جان بوجھ کر نہیں بلکہ بھول جانے کی وجہ سے ہوا تھا۔ اس کے علاوہ ان چیزوں کے لیے اس کی محبت کا اظہار باطل پر مبنی نہیں تھا، جیسا کہ آیت واضح کرتی ہے۔ میرے رب سبحانہ و تعالیٰ کی یاد کی وجہ سے سلیمان علیہ السلام نے تمام چیزوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت پایا۔ صرف ایک مشاہدہ کرنے والے کی حیثیت سے تمام مخلوقات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شان و عظمت کو دیکھا۔ آیت جاری ہے، انہیں میرے پاس واپس لاؤ، اور اس نے گھوڑوں کی ٹانگوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنا شروع کیا۔ سورہ سین آیت 33۔ چنانچہ نماز کے چھوٹ جانے اور گھوڑوں کو روانہ کرنے کے بعد وہ پشیمان ہونے لگا۔ اس نے ان گھوڑوں کو واپس بلایا جو چلے گئے تھے اور ان کی گردنوں اور ٹانگوں پر ہاتھ پھیرے۔ اب یہاں پر اختلاف ہے، بعض مفسرین کہتے ہیں کہ عربی لفظ مسحن مشان کا مطلب ہے تلوار سے وار کرنا۔ اس نے تجویز کیا کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذکر سے غافل ہو گئے تو اپنے اوپر جرمانہ عائد کیا۔ اس نے اپنے پیارے گھوڑے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام پر قربان کی اور صدقہ کے لیے گوشت تقسیم کیا۔ دوسری طرف امام ابن جریر جیسے علماء نے لکھا ہے کہ انہوں نے گھوڑوں کو تبکی دینے کے لیے واپس بلایا اور اپنی محبت کا مزید اظہار کیا۔ یہ نظریہ رکھتا ہے کہ کسی جانوروں کو کوتاہیوں کی سزا دینا نبی کی سیرت نہیں ہے۔ یہ دونوں تشریحات اکثر اس واقعے کے حوالے سے نقل کی جاتی ہیں۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے، اور بے شک ہم نے سلیمان علیہ السلام کو آزمایا جبکہ ہم نے ان کے تخت پر ایک جسم ڈالا جس کے بعد وہ ہماری طرف متوجہ ہوئے۔ ہمیں اس آیت کی تفسیر میں محتاط رہنا چاہیے۔ اسرائیل کی بہت سی روایتیں ہیں، یہ روایتیں عبرانی صحیفوں سے نکلی ہیں۔
ताहम ये अक्सर मनगढ़ंत कहानियाँ हैं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नबी की तौहीन करते हैं। इसके साथ यकीन के साथ ये समझना मुश्किल है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इस आजमाइश से क्या गुजरना पड़ा। हमारे तजुर्बे की वजह से हम एक जवाब पैदा करना चाहते हैं और उसी वजह से इस वाक़या की बहुत सी मनगढ़ंत बातें सामने आई हैं। इब्न कसीर का नुक्ता नज़र ज़्यादा मौजू है। कुरान ने जिस चीज़ को भी मुहिम छोड़ दिया है उससे उसकी तफसीलात में खो देने के बगैर इसी तरह छोड़ दिया जाए। हमारे लिए बेहतर है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला और उसके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ बयान किया है उसके अलावा मज़ीद तफसीलात ना जाएं। हम सिर्फ इतना जमा कर सकते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को एक बार फिर आजमाइश में डाला गया और उसकी वजह से वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से भी ज़्यादा अक़ीदत के साथ रुजू हुए। इस वाक़े के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दर्ज झील दुआ की थी, रब अग़फ़िरली वहब ली मल्का ला यनबग़ी लअहदी मिन बअदी इन्नका अंतल वहाब। ए मेरे रब सुब्हानहू व तआला मुझे बख्श दे और मुझे ऐसी सल्तनत अता फरमा जो मेरे बाद किसी की ना हो, बेशक तू अता करने वाला है। किसी भी नबी का मकसद मादी और दुनियावी ज़िंदगी से सरोकार नहीं होता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम सिर्फ इक़्तिदार के हसूल के लिए किसी दूसरे के बरक्स बादशाही नहीं मांगते। ये देखने से वाज़ेह होता है कि वो दुआ कैसे शुरू करता है। अपने दिल और दिमाग में वो अपनी रूह को पाक करने, माफ़ी मांगने से शुरू करता है। उसकी फ़िक्र इस दुनिया की नहीं बल्कि आखिरत से शुरू होती है। मज़ीद बरा अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने नबी को जानता है, वो सुलेमान अलैहिस्सलाम को जानता है। वो तमाम नफसानी ख्वाहिशात से पाक था और चाहता था कि ये वसाइल उसकी राह में भलाई फैलाएँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस पुकार पर लब्बैक कहा। उसने सुलेमान अलैहिस्सलाम को हवाओं पर गलबा अता किया जिससे वो समंदरों में तेज़ी और आसानी के साथ सफ़र कर सकते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम हवा को अपने बहरी जहाज़ों को चलाने का हुक्म दे सकता था और जिस समत में उसे खुश करता था चल सकता था। मज़ीद ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तमाम शयातीन, सरकश और बदकार जिनों को अपने काबू में कर दिया। उस वक्त के साथ वो उन्हें मामारों और गोताखोरों के तौर पर हुक्म दे सकता था। समुंदर की गहराइयों से अपनी बादशाही के लिए सबसे बड़ी इमारत की तामीर तक नायाब वसाइल हासिल कर सकता था। फिर हमने उसके लिए हवा को मुस्कर कर दिया जो उसके हुक्म से जहाँ वो चाहता था चलती थी, और हमने उसके ताबे कर दिए शयातीन जिनों में से तमाम बनाने वाले और गोताखोर और बहुत से दूसरे जो जंजीरों में जकड़े हुए थे। ये तुम हमारा तोहफ़ा है, लिहाजा किसी पर एहसान करो या रोक दो बग़ैर हिसाब के। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने लश्कर को मुल्क अस्कलों की तरफ रवाना किया। उसके पास मुख्तलिफ बटालियन थे जिनमें जिन, इंसान, परिंदे और हर किस्म के जानवर एक साथ चल रहे थे। जब वो एक वादी से गुज़र रहे थे तो एक मुशाहिदा करने वाली चींटी ने दूर से फ़ौज को आते देखा। उसने चीख चीख कर दूसरों को खबरदार किया, ए चूंटियों, अपने घरों में दाखिल हो जाओ कि तुम सुलेमान और उसके सिपाहियों के हाथों कुचल न जाएं जब तक कि उन्हें खबर ना हो। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चूंटी की बात सुनी तो वो मुस्कुराने और हंसने लगे। वो अपने खालिक की मोहब्बत से इस कदर मामूर हुआ कि उसने एक और दुआ की, ए मेरे रब सुब्हानहू व तआला, मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी इस नेमत का शुक्र अदा करूं जो तूने मुझ पर और मेरे वालिदैन पर की है, और वो नेकी करने की तौफीक अता फरमा जिससे आपको राज़ी हो। मुझे अपनी रहमत से अपने नेक बंदों में दाखिल फरमा। वो जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मिसाली शख्सियत को ज़ाहिर करते हैं। वो शुक्र का मुजस्सिम है, हमेशा खुश रहता है और अपनी कामयाबी को अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से मंसूब करता है। सुब्हानहू व तआला बजाय खुद तस्बीह उसकी शुक्रगुजारी सिर्फ अल्फाज से बाहर है। वो अपनी दुआ में पूछता है, मुझे आपके एहसान का शुक्रगुजार होने की तौफीक अता फरमा। ये इल्तिजा उसकी शुक्रगुजारी का मुजाहरा करने की ख्वाहिश की अक्कासी करती है। उसके तरीके दिखाए या हिदायत दी जाएँ जिनमें वो खिदमत और अच्छे कामों के ज़रिए अपनी शुक्रगुजारी का मुजाहरा कर सके। अजीम रहनुमाओं की तरफ से दिखाई जाने वाली एक खूबी अपने साथियों की खैरियत के बारे में जानना है। ये वो चीज़ है जिसके बारे में
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جانا جاتا تھا۔ وہ اپنے ساتھیوں کی عیادت کرتا تھا، اگر وہ سنتا کہ وہ بیمار ہیں، اگر کچھ لوگوں کو کوئی تکلیف پہنچتی تو اس کو دور کرنے کی کوشش کرتا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام میں یہ خوبی اس پیمانے پر تھی جس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ وہ اپنی فوج کا معائنہ کر رہا تھا اور اس نے ہوپو پرندوں کے درمیان دیکھا ایک لاپتہ تھا۔ اس نے کہا، میں ہوپو کو کیوں نہیں دیکھ رہا، یا وہ غائبوں میں سے ہے؟ سلیمان علیہ السلام اپنی تمام رہائش سے واقف تھے۔ ایک پرندے تک اس کی غیر موجودگی نے اسے گھبرا دیا اور کسی کا دھیان نہیں گیا۔ میں اس کو سخت سزا دوں گا یا شاید اسے ذبح بھی کر دوں گا، بشرطیہ وہ اپنی غیر موجودگی کی وجہ سے کوئی قابل یقین وجہ لے کر سامنے آئے۔ ہر چیز کا ایک کردار ہوتا ہے۔ بعض مفسرین نے کہا ہے کہ ہوپو پرندے نے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام کو پانی کی رہنمائی کی تھی، دوسروں نے ان پرندوں کو سورج سے سایہ فراہم کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ قطع نظر ایک پرندے کی غیر موجودگی کو محسوس کیا اور جانا جاتا تھا۔ کچھ رہنما غیر موجودگی کو اپنے اختیار کے لیے ایک چیلنج کے طور پر دیکھتے ہیں، سیدھے غصے اور سزا کا شکار ہو جائیں گے، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام پر سکون تھے۔ انہوں نے سب سے پہلے وجہ معلوم کرنے کے لیے کہا، ہوپو پرندہ پھر نمودار ہوا، میں نے علم کو گھیر لیا ہے جسے تم نہیں جانتے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے آپ سے یہ کیسے سوچا؟ اپنے جنوں، جانوروں اور انسانوں کے ذریعے ہر جگہ اس کی آنکھیں اور کان تھے۔ اس کے لیے یہ بات حیران تھی کہ ایک چھوٹا سا پرندہ نامعلوم خبر لا سکتا ہے۔ چنانچہ اس نے پرندے کی بات غور سے سنا۔ میں تمہارے پاس سبا شیبا کی طرف سے ایک یقینی اطلاع لایا ہوں۔ بے شک میں نے وہاں ایک عورت کو پایا جو ان پر حکومت کر رہی ہے اور اسے ہر چیز سے نوازا گیا ہے اور اس کے پاس بڑا تخت ہے۔ میں نے اسے اور اس کی قوم کو پایا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے چھوڑ کر سورج کو سجدہ کرتے ہیں، اور شیطان نے ان کے اعمال کو ان کے لیے خوشنما بنا دیا ہے اور انہیں راستے سے روک دیا ہے، اس لیے وہ ہدایت یافتہ نہیں ہیں۔ اس لیے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو سجدہ نہیں کرتے جو ان کے اندر چھپی چیزوں کا ظاہر کرتا ہے۔ آسمان اور زمین کو جانتا ہے، اور جو کچھ تم چھپاتے ہو اور جو تم ظاہر کرتے ہو اسے جانتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے سوا کوئی معبود نہیں جو عرش عظیم کا مالک ہے۔ یہ دیکھنے کے لیے کہ کیا ہوپو پرندے نے سچ کہا ہے، اس نے پرندے سے کہا، میرا یہ خط لے لو اور ان تک پہنچا دو، پھر انہیں چھوڑ دو اور دیکھو کہ وہ کیا جواب دیتے ہیں۔ شیبا کی ملکہ کا قصہ۔ شیبا کی ملکہ نے اس پر حکومت کے جیسے اب یمن کے نام سے جانا جاتا ہے، یا جیسا کہ قرآن نے ذکر کیا ہے، سبا شیبا مطلب اگرچہ قرآن نے واضح طور پر اس کا ذکر نہیں کیا، لیکن خیال کیا جاتا ہے کہ اس کا نام بلقیس تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتا ہے کہ اس طاقت، اختیار اور ایک شاندار تخت عطا کیا گیا تھا، پھر بھی اس کی سلطنت حضرت سلیمان علیہ السلام کی جسامت اور عظمت سے مماثل نہیں تھی، لیکن یہ اپنے طور پر قابل ذکر تھی۔ اس کے پاس ہر وہ چیز تھی جس کی اسے ضرورت تھی۔ اس نے ملکہ خط ملنے کے بعد اپنے اہلکاروں سے کہا، اے سرداروں، مجھے ایک معزز خط پہنچایا گیا ہے، یہ سلیمان علیہ السلام کی طرف سے ہے، اور اس میں پڑھا گیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، میرے خلاف سرکشی نہ کرو اور میرے پاس فرما بردار ہو کر آؤ۔ ملکہ بہت پریشان ہوئی۔ اس خط کو جنگ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے دیکھ کر اس نے اپنے قابل اعتماد مشیروں کو بلایا کہ وہ اس سے مشورہ کریں۔ اے سردار، مجھے اس معاملے میں آپ سے مشورہ کرنے دو، کیونکہ میں آپ کے بغیر کوئی ٹھوس فیصلہ نہیں کر سکتی۔ انہوں نے جواب دیا، ہم طاقتور اور عظیم فوجی طاقت والے لوگ ہیں، لیکن فیصلہ آپ کا ہے، اس لیے فیصلہ کریں کہ آپ کیا حکم دیں گے۔ اس نے کافی حقیقت پسندانہ جواب دیا، امن اور دوستی بہتر اور عقل مند ہے۔ جنگ صرف ذلت لاتی ہے، لوگوں کو غلام بناتی ہے اور اچھی چیزوں کو تباہ کرتی ہے۔ میں نے سلیمان علیہ السلام کو تحفے بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے، جو ہمارے سب سے قیمتی خزانہ سے منتخب کیا جائے گا۔ تحفے دینے والے درباریوں کو بھی موقع ملے گا سلیمان علیہ السلام اور اس کی فوجی طاقت کے بارے میں جاننے کے لیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی ٹیم اس کے پاس یہ خبر لے کر آئی تھی کہ بلقیس کے قاصد ایک تحفہ لے کر جا رہے ہیں۔ اس نے ہوشیاری سے اپنی فوج کو کرنسی اور اپنی طاقت دکھانے کے لیے متحرک کیا۔
وہ جانتا تھا کہ امکان ہے کہ وہ بلقیس کی چھان بین اور معلومات اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جب وہ پہنچے تو انہوں نے اس کی فوج کا جائزہ لیا اور فوراً جان گئے کہ وہ ایک ناقابل شکست فوج کے سامنے کھڑے ہیں۔ انہوں نے شیروں، پرندوں اور سپاہیوں کا ایسا حکم اور پالنے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو طائف پیش کیے، لیکن اس میں ان کی کوئی دلچسپی نہیں تھی۔